नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, सरकार की आमद, आका की आमद, मक्की की आमद, मदनी की आमद, लजपाल की आमद, सरदार की आमद, आकाए अत्तार की आमद। अभी इंशाल्लाह अज़्ज़वजल मुफ्ती साहब अपने नूरानी खिताब से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाएंगे और इंशाल्लाह अज़्ज़वजल इनका खिताब नूर बार सुनेंगे और अपने दिलों के मदनी गुलदस्ते में इंशाल्लाह अज़्ज़वजल इनकी बातों को जगह देंगे, दिल में जगह देंगे, दिमाग में जगह देंगे। इंशाल्लाह अज़्ज़वजल नियत भी कर लेते हैं कि बजाय तवज्जो इधर उधर जाने के, जैसे मैंने पहले अर्ज किया, कोई आ रहा है कोई जा रहा है, हम इस तरफ तवज्जो ना करें। बज्म सजी हुई है, आका अलैहिस्सलाम का जिक्र भी हो रहा था अभी इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल बयान की तर्ज में, इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आका अलैहिस्सलाम की नात ही सुननी है, अल्लाह अज़्ज़वजल की हमद ही सुननी है। लेकिन तवज्जो बड़ी ज़रूरी है, तवज्जो के साथ सब जितने भी बाहर भी मौजूद हैं सब करीब आ जाएं। बाहर कोई भी किसी किस्म का काम वगैरह है उसको छोड़ दें। लंगर अगरचे तकसीम हो रहा है तो बयान के दौरान लंगर जो है वो उस मामले से भी रुक जाइए। सब तवज्जो के साथ बयान सुनने के लिए पंडाल में तशरीफ़ ले आएँ। और औरतें हमारी इस्लामी बहनें भी पर्दे में ज़ाहिर मौजूद हैं, इस महफिल में शरीक हैं, इनसे भी गुजारिश है कि खामोशी के साथ तशरीफ़ फरमा हो और तवज्जो के साथ बयान को समाअत कीजिए। अभी मैं मुल्तमिस हूँ हज़रत अल्लामा सैयद मुफ्ती अली ज़ैनुल आबिदीन साहब से कि वो अपने नूरानी खिताब से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाएं। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز فَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ وَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله वाला आलिक व असहाबिक या सैदिया हबीबल्ला। तमामी अहबाब जितने पिंडाल में मौजूद हैं सबसे गुजारिश है बावाज़ बुलंद हुज़ूर अकरम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी पर बसत मोहब्बत दुरूद व सलाम अर्ज़ करें। सलात व सलाम अलैक या सैदिया रसूल अल्लाह वाला आलिक व असहाबिक या सैदिया हबीबल्ला। الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رحمه للعالمين وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا شفيع المسلمين। واجب الاحترام انتہائی عزت کے لائق احترام کے لائق جملہ حاضرین و سامعین کرام, قرآن عزیز فرقان مجید سے
سورۃ الواقعہ کی چند آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے۔ دعا کریں اللہ تبارک و تعالی حق سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو گزارشات عرض کرنا چاہتا ہوں مالک و مولا ہم سب کو اس کے مطابق عقیدہ رکھنے کی اور عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ عزیزان گرامی قدر، چند روز ہوئے مجھے آپ کے علاقے سے، اگرچہ میں آپ کے قریب کا ہی رہنے والا ہوں، لیکن اس جگہ سے اور حضرت صاحب مزار رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی شخصیت سے تعارف نہیں تھا۔ عزیزم جناب بھائی بٹ صاحب کے وساطت سے جناب سہیل بٹ اتاری صاحب تشریف لائے اور دیگر دوست احباب بھی ان کے ہمراہ تھے۔ میں تمامی احباب کا شکر گزار ہوں، ان کی وجہ سے اور ان کے توسط سے مجھے ایک تو حضرت صاحب مزار رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے دربار پر انوار پر حاضر ہونے کا موقع ملا، اور وہ بھی اس طرح کہ مجھے ساتھ ہی ساتھ آپ سے کچھ چند باتیں کرنے کی بھی سعادت حاصل ہو رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جل و علا جناب سہیل بٹ صاحب کو، بھائی بٹ صاحب کو، دیگر جتنے دوست احباب دور کھڑے ہیں، مجھے یاد ہے تشریف لائے تھے یہ سارے دوست، اللہ تبارک و تعالی ان کو اپنی جناب سے جزائے خیر عطا فرمائے، اور جس کار خیر کو آپ احباب کے تعاون سے اور آپ کی معاونت کے ساتھ لے کر یہ احباب گامزن ہیں، اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں اس معاملے میں آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور سنی تحریک اہل سنت و جماعت کی بڑی مضبوط ایک تحریک ہے، جتنے دوست احباب، ان کے عہدے داران، ذمہ داران اور کارکن موجود ہیں، میں انہیں بھی سلام عقیدت پیش کرتا ہوں۔ جو خدمات وہ سر انجام دے رہے ہیں یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے اس کی جزا بہتر پائیں گے اس سے کہ ہم اپنے ٹوٹے پھوٹے لفظوں کے ساتھ ان احباب کا شکریہ ادا کریں۔ میں نہیں سمجھتا کہ ہمارے پاس کوئی اس طرح کے الفاظ ہیں کہ ہم انہیں داد پیش کر سکتے ہیں، سلام پیش کر سکتے ہیں، بس کہ ان کی محبت ہے اور دین حق اسلام، خاص طور پہ مسئلہ کے حق اہل سنت و جماعت کے ساتھ ان کی وابستگی ہے کہ اللہ نے ان کی توفیق عطا فرمائی ہے، یہ مساجد کے معاملات میں، مزارات کے معاملات میں پیش پیش رہتے ہیں، یہ وحدہ لا شریک کا کو خاص کرم ہے ان پر۔ ان کے سپہ سالار اور قائد غالباً جن کا 23 سفر المظفر کو یا 22 سفر المظفر کو حضرت جو ہمارے سنی تحریک کے چیئرمین تھے سلیم قادری رحمۃ اللہ علیہ، ان کا یوم شہادت بھی گزرا ہے، اللہ رب العالمین ان کی قبر پہ بھی اپنے انوار و تجلیات کا نزول فرمائے۔ آپ جتنے احباب یہاں موجود ہیں، اللہ رب العالمین آپ پر بھی حضرت صاحب مزار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی خاص توجہات فرمائے۔ بس میں اسی طرح کو چند باتیں آپ کے سامنے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں۔ میرے استاد بھی موجود ہیں، قاری شفیق اللہ صاحب اجمل مجھ سے اچھے بولنے والے ہیں، اچھی تقریر کرنے والے ہیں، میں تو دین کا طالب علم ہوں، بس آپ کے سامنے انہی بزرگوں کی موجودگی میں کچھ کلمات ادا کرنے ہیں۔ قرآن عزیز کی جو آیہ طیبہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، بطور تمہید آپ کے سامنے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں، میں بنیادی طور پر استاد جانتے ہیں تدریس کرنے والا آدمی ہوں، صبح سے لے کر شام تک صرف قرآن شریف پڑھنا، حدیث پاک پڑھانا، اور ابھی بھی آپ کے پاس حاضر ہونے سے پہلے میں اپنے مدرسہ کے اندر جو طالب علم ہے درس نظامی کے، ان کو پڑھا رہا تھا۔ الحمدللہ اللہ کی توفیق سے تجوید خود پڑھا رہا ہوں، خیرات خود پڑھاتا ہوں، درس نظامی کے جو اسباق فقہ پر مشتمل ہیں، تفسیر پر مشتمل ہیں، احادیث پر مشتمل ہیں، ابھی وہ پڑھا کے اور کچھ بس وضو کیا تازہ اور آپ کے پاس حاضر ہوا ہوں۔ میرے لیے بھی دعا کیا کریں، اللہ تبارک و تعالی نے دین کی خدمت کا یہ جو ایک سلسلہ جاری فرمایا ہے ہمت عطا فرمائے، طاقت دیے رکھے، جب تک موجود ہیں اپنے بزرگان دین کا نام روشن کریں اور ان کے سلسلہ کو آگے بڑھانے کی، ان کی تعلیمات کو عام کرنے کی اللہ رب العالمین ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ میں مدرس آدمی ہوں، اسی انداز سے گفتگو کرتا ہوں، اگر آپ میرے سے کوئی توقع کریں کہ شاید میں کوئی شعر پڑھ دوں گا آپ کے سامنے، یا کوئی راگ مار دوں گا دو چار، یا کوئی دو چار بڑھ کے مار کے یہاں سے میں اٹھ کر چلا جاؤں گا، تو یہ سارے کام میرے مزاج میں نہیں ہے، میں نہیں کرتا۔ ہاں یہ ہے
میں جب اٹھ کے جاؤں گا یہاں سے آپ کے پاس سے تو کوشش میری یہ ہوگی کہ کوئی ولایت سے متعلق، اولیاء اللہ سے متعلق، بزرگان دین سے متعلق قرآن عزیز نے خود حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ہمارے بزرگان دین نے، اسلاف نے، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے جو کچھ ارشادات فرمائے ہیں بس وہ آپ کے سامنے رکھوں تاکہ آپ کو بھی معلوم ہو جناب والا جس طرح آپ کے کھلے آسمان پہ بیٹھے ہیں، اگر توفیق ہو تو نگاہ اٹھا کے آسمان پہ دیکھو تو ستارے نظر آئیں گے، آسمان کی رونق ہیں، چاند رات کے وقت آسمان کو سجانے والا ہے، اس کی رونق ہے، اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے آسمان کو سجانے کے لیے اور آپ کی نگاہوں کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے کہ بندہ جب آسمان کی طرف نظر اٹھائے تو اس کو زیبائش نظر آئے، خوبصورتی نظر آئے، اللہ نے ستارے پیدا فرمائے ہیں آسمانوں پر، ان کو لگا دیا ہے، بس یہی یاد رکھو زمین والوں کے لیے جس وقت نگاہ اٹھاتے ہیں تو ان کی آنکھوں کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اللہ نے ستارے بنائے ہیں، اور جب آسمان کی مخلوق زمین کی طرف نگاہ کرتی ہے تو اولیاء کرام کے مزارات ان کو اسی طرح چمکتے ہوئے نظر آتے ہیں جس طرح آپ احباب کو زمین پر بیٹھ کر ستارے نظر آتے ہیں۔ بات سمجھ آ رہی؟ کوئی نہیں آ رہی؟ یہ یہی انداز ہے گفتگو کا، اور اسی طرح آپ کے سامنے کو گزارشات عرض کرنی ہیں۔ گرامی قدر حاضرین، بندہ نیک سیرت ہو، نیک کردار ہو، اچھے اخلاق کا مالک ہو، دین اسلام کا خدمت گزار ہو اور بزرگان دین کی اولاد میں سے ہو، اس کی نسبت بزرگوں کے ساتھ ہو، جب اس دنیا سے چلا جاتا ہے نا تو اللہ تبارک و تعالیٰ جل وعلا اس کو دو انعام عطا فرماتا ہے۔ ایک انعام تو اس کے لیے ہوتا ہے جہاں وہ جا رہا ہے، جہاں اس کی روح پہنچائی جا رہی ہے، رب العالمین اس کو وہاں بھی انعام عطا فرماتا ہے، اور جب وہ اس دنیا سے رخصت ہو جائے تو رب العالمین جل وعلا دنیا کو اس کے ذکر سے خالی نہیں رکھتا، یعنی ایسا نہیں ہوتا کہ وہ نیک کردار، نیک سیرت کا عامل شخص اس دنیا سے چلا جائے اور پیچھے اس کو یاد کرنے والا ہی کوئی نہ رہے۔ قرآن عزیز نے اس کے بارے میں ارشاد فرمایا اگلی نعمتوں کے بارے میں جو اس کی روح کو آگے دی جاتی ہیں، فرمایا فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ، اگر اس دنیا سے جانے والا اللہ کا مقرب ہو، فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ، اگر وہ نیکوں میں سے ہے، رب العالمین کا قرب رکھنے والوں میں سے ہے، فرمایا اس کا اگلا انعام یہ ہے، آئندہ جہاں میں اس کو کیا دیا جائے گا؟ فَرَوْحٌ، فرمایا اعلان ہے ہمارا، اس کے لیے راحت ہے، یہ پہلی بات ہے، فروحن اس کے لیے راحت ہے، وریحان اور اس کے اچھا اس کے لیے اچھا رزق ہے، وجنت نعیم اور ان کے لیے نعمتوں کے باغات اللہ نے تیار فرما رکھے ہیں۔ اور پھر مزید ارشاد فرمایا وَأَمَّا إِن كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينَ، فرمایا اور مزید یہ کہ اللہ کے مقربین میں سے بھی تھا، نیک بھی تھا، قرب الہی کا حامل تھا، ولایت کے مقام کا حامل تھا، تو فرمایا اللہ اس کے لیے نام فرمائے گا، اس کو چونکہ اس کا نام اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جانا ہے، تو جب اس کی روح اپنے جیسوں کے اندر پہنچا دی جاتی ہے، اس سے پہلے جو اسی طرح کے اولیاء نیک لوگ بزرگان دین اس دنیا سے جا چکے، جب اس کی روح ان روحوں کے ساتھ جا ملتی ہے تو وہ روحیں فسلام لک من اصحاب الیمین اس کو مخاطب کر کے کہتی ہیں تو اصحاب یمین میں سے ہے، تو اللہ کا مقرب ہے، تو نیک آدمی ہے، نیک کردار ہے، نیک سیرت ہے، دنیا چھوڑ کے آیا ہے، ہم بھی تیرے جیسے ہیں، ہماری طرف سے تیرے لیے سلام ہے، ہماری طرف سے سلام قبول کر، یعنی آئندہ جہاں میں بھی اس کو سلامیاں پیش کی جاتی ہیں۔ یہ قرآن عزیز نے انعام بیان فرمائے، یہ تو اگلی بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر جو خاص کرم فرماتا ہے، اب پیچھے کیا باقی رہ جاتا ہے؟ دنیا سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا ذکر اٹھاتا نہیں، بلکہ ایسا نہیں ہوتا کہ اگر اس کو اس دنیا سے پردہ دے دیا جائے، وہ اگلے جہاں چلا جائے، پیچھے اس کو یاد کرنے والا ہی کوئی نہ رہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا اللہ رب العالمین نے قرآن عزیز میں ذکر فرمائی ہے، آپ نے فرمایا تھا ربی حب لی حکما والحقنی بالصالحین، اے اللہ میں دعا کرتا ہوں مجھے اپنے پاس سے حکمت عطا کر، والحقنی بالصالحین، اور جب میرا وصال ہو جائے تو مجھے نیکوں کے ساتھ ملا دینا، مجھے نیکوں کے ساتھ شامل کر دینا۔ اور پھر اگلی دعا آپ نے فرمائی وجعلی لسان صدق فی الاخرین، اے اللہ جس طرح تو آگے مجھے نیکوں میں شامل کرنے والا ہے، ایسا نہ ہو کہ جب میں دنیا سے چلا جاؤں تو مجھے یاد کرنے والا ہی کوئی نہ رہے، نہ میرے مالک جب میرا اس دنیا سے بظاہر پردہ ہو جائے
تو میرا ذکر خیر جو ہے وہ ان میں باقی رکھنا، میرا ذکر ان میں باقی رکھنا۔ یہ قرآن عزیز نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ذکر فرمائی کہ آپ یہ دعا کر کے گئے، اے اللہ میرا ذکر خیر باقی رکھنا۔ اس پر علماء نے لکھا، فرمایا دیکھو نبی نے جس بات کی تمنا کی ہے وہ اس بات پر دلالت کرنے والی ہے، نیک بندہ جب اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا ذکر یہاں دنیا میں باقی رکھتا ہے۔ یہ تو میں نے ابھی تمہیدی گفتگو آپ کے سامنے کر رہا ہوں، یہ چند کلمات صرف سمجھیے بطور خراج عقیدت کے حضرت صاحب مزار رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں نے پیش کیے ہیں۔ اب ذرا آگے آئیے، مقام ولایت ہے کیا اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ دو تین باتیں ولایت کے حوالے سے میں نے آپ کے سامنے کرنی ہے تاکہ آپ کو پتہ چلے آپ احباب ولیوں کے سنگ رہنے والے ہیں، اور جو ان کے سنگ رہنے والا ہوتا ہے اللہ اس کو محروم نہیں رکھتا۔ توجہ ہے تو آڑی سن رہے ہو کہ بس لنگر دا انتظار کر رہے ہو؟ سن رہے ہو نا؟ ہاں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل وعلا اپنے مقربین کے ساتھ جو ملنے والا ہوتا ہے نا اس کو بھی محروم نہیں رکھتا۔ لیکن پہلے جانو تو صحیح کہ ان کا مقام کیا ہے، جن کے ساتھ آپ جڑ گئے ہیں، جن کے ساتھ آپ نے تعلق بنایا ہے۔ میں تو الحمدللہ خاندانی طور پر ہی ان بزرگوں کے ساتھ نسبت رکھنے والا ہوں، کیونکہ حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر علیہ الرحمۃ کی اولاد میں سے ہیں، تو میرا خاندانی تعلق ان کے ساتھ یہ بنتا ہے کہ ان کے جو بزرگ ہیں، ان کے جو جد امجد ہیں حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ، ان کا مزار اور جن بزرگوں کی اولاد میں سے میں ہوں، دونوں بزرگوں کا مزار قریب قریب ہے، سبحان اللہ۔ اور یہ بھی اللہ کا خاص کرم ہے، یہ فاروقی النسل ہیں، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خانوادہ سے تعلق رکھنے والے ہیں۔ جب ایسے بزرگوں کے ساتھ نسبت ہوتی ہے نا تو پھر فائدہ کیا ہوتا ہے، بات کہاں تک جا پہنچتی ہے، بس اس کو سمجھو۔ سبحان اللہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تبارک و تعالیٰ جل وعلا نے سلسلہ نبوت ختم فرما دیا، حضور اللہ کے آخری نبی ہیں، آخری رسول ہیں، فخر عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو شخص نبوت کا دعویٰ کرتا ہے یا رسول ہونے کا مدعی ہوتا ہے، اللہ کا کرم ہے ہمارے سینے اس بات پہ کھلے ہیں، سرکار ہمیں بتا گئے ہیں کہ آپ اللہ کے آخری نبی ہیں، اللہ کے آخری رسول ہیں، حضور کے بعد آنے والا کوئی شخص جھوٹے طور پر اگر وہ دعویٰ کرتا ہے نبوت کا، بے ایمان ہے، لعین ہے، اگر مسلمان تھا تو مرتد ہے، اس کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ نبی رسول ہونا تو بڑے دور کی بات ہے، ایسے بندے کو تو مومن تسلیم کر لینے والا بھی خود اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے، اس کا تو اپنا ایمان سلامت نہیں رہتا۔ سرکار اللہ کے آخری نبی، اللہ کے رسول، ہاں سلسلہ نبوت ختم فرمایا، سلسلہ وحی ختم فرمایا، لیکن سرکار کے فیضان کو جاری رکھنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سلسلہ ولایت جاری کر دیا۔ گل سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ یعنی نبوت ختم ہو گئی لیکن ولایت آگے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں رکھ دی گئی۔ سرکار کی نگاہ کا یہ ایسا کمال تھا، دیکھو میں ایسی گفتگو کرنے کا عادی ہوں، اب میں نے آپ کے سامنے حوالے پڑھنے ہیں، مجدد الفسانی کا حوالہ پڑھنا ہے، قاضی ثناء اللہ مجددی کا حوالہ پڑھنا ہے، میں اسی طرح کی گفتگو کرتا ہوں۔ میں بتا چکا آپ کو، اگر آپ شاعری سننا چاہیں تو وہ میرے سے نہیں ہوتی، سمجھ آ رہی کہ مجھے تو شعر یاد ہی نہیں ہوتے، بھول جاتے ہیں، کو دو تین گھنٹے کو شعر یاد رہتا ہے پھر بھول جاتا ہے۔ لیکن سنو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ نبوت کا فیضان کیسا تھا۔ حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام تو سنا ہوگا آپ نے، نام سنا ہے نا، خیر التابعین، سید التابعین، یعنی صحابہ کے بعد آنے والی نسل میں جو سب سے اعلیٰ ہے، سب کا سردار ہے اور سب کا آقا ہے، سب اولیاء جس کو اپنا پیشوا مانتے ہیں، حضرت اویس قرنی، ان کے بارے میں حضرت مجدد الفسانی نے لکھا، یہ جملہ بڑا قابل غور ہے، اس کو سنو تو بات آپ کو سمجھ آئے گی۔ حضرت مجدد پاک فرماتے ہیں، فرمایا حضرت اویس قرنی ساری زندگی عبادت کی، ریاضت کی، اللہ اللہ کرتے رہے، روزے رکھتے رہے، نوافل پڑھتے رہے، جو کچھ آتا رہا خیرات کرتے رہے، خلق خدا کی خدمت کرتے رہے۔ فرمایا جب وصال ہوا نا تو ولایت کے ایک خاص درجہ پر فائز ہیں، یہ کیٹیگریز ہوتی ہیں، جس طرح دنیاوی طور پر آپ کسی دفتر میں کام کے لیے جاتے ہیں تو وہاں عہدے ہوتے ہیں نا، اسی طرح روحانیت کے باب میں بھی مختلف عہدے ہوا کرتے ہیں، کوئی غوث ہوتا ہے، کوئی قطب ہوتا ہے، کوئی ابدال ہوتا ہے، کوئی اوتاد ہوتا ہے، کوئی فرد ہوتا ہے، اس طرح کیٹیگریز تقسیم کی جاتی ہیں۔ حضرت مجدد الفسانی فرماتے ہیں، حضرت اویس قرنی رضی اللہ عنہ جب فوت ہوئے، آپ کا وصال ہوا، تو آپ ولایت کے ایک خاص درجے پر فائز تھے، لیکن ولایت کا یہ مقام آپ کو ملا تھا ساری زندگی عبادت کر کے، سجدے کر کے، رات کبھی رکوع میں گزار کے، کبھی سجدے میں گزار کے، کبھی قیام میں گزار کے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا خاص قرب دیا۔ فرمایا لیکن لوگوں یاد رکھنا، ولایت کا جو مرتبہ
حضرت عبید سے قرنی رضی اللہ تعالی عنہ کو عبادت ریاضت کر کے ملا تھا، فرمایا حضور کا وہ صحابی جو سرکار کے سامنے صرف ایک مرتبہ آیا، جس کو دنیا وحشی بن حرب کہتی ہے، اور جس کا تعارف یہ ہے کہ مسلمان ہونے سے پہلے اس نے حضرت سید الشہداء امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور کے چچا گرامی کو شہید کیا، اور جب مسلمان ہونے کے لیے آئے تو حضور نے فرمایا تھا ٹھیک ہے میں معاف کرتا ہوں، بھول جاؤں گا، لیکن ایسا کرنا وحشی میری محفل میں کبھی میرے سامنے نہیں بیٹھنا تم نے۔ حضرت وحشی بن حرب کی زندگی گزری، جب تک سرکار حیات رہے موجود رہے تو حضرت وحشی بن حرب سرکار کے سامنے کبھی نہیں آتے تھے، بلکہ ہمیشہ پیچھے بیٹھے رہتے تھے۔ حضرت مجدد پاک فرماتے ہیں، یہ جملہ سمجھو، آپ نے فرمایا حضرت عبیس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساری زندگی عبادت، ریاضت، رکوع، سجدے، صدقات، خیرات، الغرض نیکی کا ہر کام کر کے درجہ ولایت کے جس مقام پہ آپ نے وصال فرمایا تھا، فرمایا وہ حضرت عبیس قرنی کی شان ہے، لیکن سرکار کی نگاہ نبوت کا فیضان ہے۔ وحشی بن حرب جو سرکار کے سامنے اپنی زندگی میں بس ایک مرتبہ آئے اور مسلمان ہوئے، فرمایا سرکار کی نگاہ جیسے ہی حضرت وحشی کے چہرے پر پڑی تھی تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عبیس قرنی سے اعلیٰ درجہ ولایت کا اسی وقت آپ کو عطا فرما دیا تھا۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا علی شیر خدا۔ میری گل سمجھ آئی ہے تو پھر اینا دے نعرے تے بولنا ہے، میں نعرہ نورا کوئی نہیں لوانا، اے اعلان کے سارا کچھ سمجھ آ رہی ہے، میں تو تقریر کرنی ہے، لیکن آپ نے کو بولنا ہے اگر بات سمجھ آئے تو، تاکہ مجھے پتہ رہے کہ آپ کو میری بات سمجھ بھی آ رہی ہے اور سنائی بھی دے رہی ہے۔ تو ولایت کا پہلا درجہ حضرت وحشی بن حرب کو جو عطا کیا گیا، حضرت عبیس قرنی رضی اللہ تعالی عنہ کا وہ آخری درجہ تھا۔ ظاہر ہے ترقی ہوتی رہی پھر حضرت وحشی بن حرب کی۔ میں کہتا ہوں حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کے اس ارشاد پر میں اپنی طالب علمانہ حیثیت سے یہ بات عرض کرتا ہوں، اگر وحشی بن حرب کا یہ مقام ہے تو پھر ذرا اوپر چلو، وہ لوگ جو آقا دو عالم علیہ الصلات والسلام کے ساتھ فتح مکہ کے موقع پر شامل تھے، چاہے مہاجرین تھے یا انصار تھے، ان کی ولایت پھر حضرت وحشی بن حرب سے اعلیٰ ہوگی نا۔ ایک وہ بندہ ہے جو صرف زندگی میں ایک مرتبہ سامنے آیا تو حضرت عبیس قرنی سے اعلیٰ ولی ہے، اور دوسرے وہ ہیں جنہوں نے فتح مکہ میں حضور کے ساتھ شمولیت کی، وہ حضرت وحشی بن حرب سے اعلیٰ۔ پھر ان سے اوپر ذرا اور چلو، بعض وہ بھی تو ہیں جنہوں نے سرکار کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر کہا تھا یا رسول اللہ مر جائیں گے، عثمان کا بدلہ لیے بغیر یہاں سے واپس نہیں جائیں گے، اور قرآن نے ان کے لیے رضا کا اعلان کیا، ان کی ولایت فتح مکہ والے صحابہ کرام کی ولایت سے اعلیٰ۔ اور پھر خاص طور پہ یہ تو بیعت رضوان والے تھے، وہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین جنہوں نے غزوہ احد کے اندر حضور کی معیت میں جہاد کیا، ان کا درجہ ولایت ان سے بھی اعلیٰ۔ اور پھر وہ جو بدر میں شرکت کرنے والے تھے، ان کا درجہ ولایت احد والوں سے اعلیٰ۔ اور پھر خاص طور پہ ذرا ان کا ذکر کرو نا، کہ جن کو نام لے کر حضور نے فرمایا تھا، یہ نام لے کر بتا رہا ہوں، ابو بکر بھی جنتی ہے، عمر بھی جنتی ہے، عثمان بھی جنتی ہے، علی بھی جنتی ہے، اور سعد ابن ابی وقاص بھی جنتی ہے، ابو عبیدہ بن جراح بھی جنتی ہے، اعزل قیاس جن کا نام لے کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں جنتی کہتے رہے، ان کی ولایت پھر اس سے بھی اعلیٰ۔ اور کیا کہنا حضرت صدیق اکبر کا، فاروق اعظم کا، عثمان غنی اور مولا مرتضیٰ کا۔ مولا مرتضیٰ کے بارے میں نقشبندیوں کے تاجدار قاضی محمد ثناء اللہ صاحب پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا، آپ فرماتے ہیں دیکھو پہلی امتوں میں بھی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جتنی امتیں آئیں جو مسلمان ہوتے رہے، ہر نبی کی نگاہ کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ہر امت کو ولایت دیتا رہا، اور اولیاء کی امتوں میں جناب والا بڑے بڑے ولی ہوئے، اصحاب کہف بھی ہوئے اور بھی ہوئے، لیکن کیا کہنے مولا کائنات کی ولایت کے۔ سبحان اللہ، بولو بولو کو تھوڑا جا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری جناب والا مولا کائنات کے بارے میں قاضی ثناء اللہ صاحب لکھتے ہیں، آپ فرماتے ہیں دیکھو یاد رکھنا، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک ہر نبی کی امت میں جو بھی ولی ہوا، بغیر حضرت المرتضیٰ کی روح کی توجہ کے کوئی بندہ ولی ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ جب تک مولا کائنات توجہ نہ فرمائے اس وقت تک کوئی بندہ درجہ ولایت پہ نہیں آ سکتا۔
یہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ مجمعین کا درجہ ولایت ہے. ذرا باہر آؤ نا, یہ پتا کرو ولی کہتے کہ اس کو ہیں. اے بھائی مانو کے ٹولے ادھر یہ نکلتے ہوں گے ڈوز پوری, یہ سارے یہ ٹولیاں بنا کے نکلنے والے اور دکانوں پر اڈوں پر اور تھاں بتھاں چونکے میں رک کر داتا صاحب سے رکنے والے اور حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کے نام سے رکنے والے, حاج خاجگان کے نام سے رکنے والے اور بزرگان دین کے درباروں پر جانے سے رکنے والے اور ہم پر شرک کے فتوے دینے والے, ہم کہتے ہیں بھائی اپنے گریبان میں منہ ڈالو ذرا, تھوڑا سا کو تھوڑا سا قرآن پڑھو کو حدیث پڑھو, تمہیں پتہ چلے تمہاری اوقات بھی تمہارے سامنے آئے اور جن پر منہ کھول کے اتنی اتنی زبانیں نکال کر بھونکتے ہو ان کے بارے میں بھی تمہیں پتا چلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ان کا درجہ کیا ہے, تمہیں کچھ پتا چلے. اولیاء پر بھونکتے ہو اپنی اوقات کا تعین کرو پہلے. اب ولی ہوتا کیا ہے, صرف لفظ ولی پر سنیے, لفظ ولی پر آپ کے سامنے کچھ گزارشات عرض کر رہا ہوں, شخصیت بعد میں دیکھیں گے. ذات کیا ہے ولی کی, وہ تو ایک نمایاں چیز ہے, لفظ ولی کیا ہے, ولی سنو. ولی کس کو کہتے ہیں, ولی عربی زبان کا لفظ ہے. میری کو بات سمجھ بھی آ رہی, کوئی نہیں آ رہی, خالی اے نانا میں بیمار آدمی ہوں اس عمر میں بھی. جس نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ اہل سنت, زندہ باد. صبح سے لے کر شام تک جو ہے نا, شام تک, صبح سے لے کے شام تک میرا کام ہے صرف پڑھنا پڑھانا, فتویٰ لکھنا, پڑھنا پڑھانا. استاد گرامی مجھے دیکھتے رہتے ہیں, قاری شفیق اللہ صاحب اجمل بھی دیکھتے ہوں گے مجھے, کبھی موٹر سائیکل لے کے ادھر جا رہا ہے, کبھی گاڑی لے کے ادھر جا رہا ہے, کبھی کہیں جا رہا ہے, کبھی کہیں جا رہا ہے. صبح فجر کے بعد سے لے کر نا, تو آپ یقین جانیے رات 9:30 تک, اب سردیوں کے ایام بھی آ گئے تو پڑھنا پڑھانا کام ہے, اور وہ بھی ابھی چھوڑا نہیں, پڑھ پڑھا کے سیدھا آپ کے پاس حاضر ہو گیا ہوں, پھر صبح اپنی ڈیوٹی پر جانا ہے. آپ نے تو سو جانا نا اتوار سمجھ کے, اور ہم نے صبح جا کے فتوے لکھنے, ہمیں چھٹی چھٹی کوئی نہیں, سمجھ آ رہی کوئی نہیں. تو یہ نہ ہو کہ میں آپ کے سامنے گھنٹہ بولتا رہوں, آپ کہیں جناب والا شاہ جی گفتگو تو کر گئے, بات سمجھ کوئی نہیں آئی, تھوڑی جی الجھل کر دے رہے نا تاکہ میں پتہ چلے. ویسے ایسا ہوتا نہیں, اللہ کا بڑا کرم ہے. مجھے ایک بزرگ نے کہا تھا, کہا شاہ جی عمر تو ہڈی بڑی چھوٹی ہے لیکن گل تو ان سمجھانی آ گئی ہے. اللہ سبحان اللہ, شاہ جی گل کر دیو نا, گل سمجھا لین دیو تسی, ہن طریقہ آ گیا, تو تہن بھی سمجھ آ رہی ہے نا, تو تھوڑی جی ہل جل کر دینا. ایک تو انہوں نے آپ کو بٹھایا بڑا پیچھے ہے, میرے سامنے ہوتے نا تو پھر میں آپ کے چہرے دیکھ کر اندازہ کر لیتا کہ آپ کو میری بات سمجھ آ رہی کوئی نہیں آ رہی. سبحان اللہ, میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ولی کی ذات کیسی ہے, یعنی اس کا جسم, جسامت, اس کی روح کیسی ہے, وہ تو ایک الگ مرحلہ ہے. خالی لفظ ولی پر غور کرو, عربی زبان کا لفظ ہے, اس کا معنی کیا ہوتا ہے. ہمارے علماء فرماتے ہیں ولی کے لغت عرب کے اندر, ڈکشنری کے اندر, عرب ڈکشنری آپ نکالیں تو لفظ ولی کے صرف 24 معنی آپ کو ملیں گے. سبحان اللہ, لفظ ولی کے کتنے معنی آپ کو ملیں گے, 24. بولو کتنے معنی, 24. ان 24 میں سے میں ایک معنی آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے میرے پاس 24 پورے لکھے پڑے ہیں, 24 پورے. سبحان, اور اللہ, یہ یاد رکھنا, دیکھو لغت عرب ہے نا, عربی زبان, اس کے بارے میں ہمیشہ یاد رکھنا, عربی زبان کے اندر کبھی بھی کوئی لفظ بے معنی استعمال نہیں ہوتا, ایسا نہیں ہوتا, کوئی لفظ اس میں فضول نہیں ہوتا. اور اگر ایک ہی لفظ کئی معنوں کے لیے بولا جا رہا ہو نا, تو ہر ہر معنی کے اعتبار سے جس پر بولا جائے گا اس میں وہ وصف ہونا بھی موجود ہے, ضروری ہے. مثال کے طور پہ میں ابھی آپ کے سامنے عرض کرنے لگا ہوں, لفظ ولی کے 24 معنی آتی ہیں. ایک معنی آپ کے سامنے یہ یاد رکھیے گا, ولی کا ایک معنی ہوتا ہے وہ جو قریب رہے. توجہ ہے, سبحان اللہ, ماری بڑی محنت ہے, اے محنت کدی تو ان کرنی پئے نہ, کتاباں کھول کھول کے لبڑیاں پہن, اے شعر سنا کے میں بھی تہاڈا ٹائم پورا کر سکنا, سمجھ آ رہی کہ نہیں, تھوڑے جے ادھروں لے, تھوڑے جے ادھروں لے, کو اشعار اشور سنا کے ٹائم میں نکال سکتا ہوں, لیکن عادت نہیں ہے ایسی, سمجھ آ رہی کہ نہیں. لوگ ہم سے شکوا کرتے ہیں, کہتے ہیں یار ٹھیک ہے ہم مانتے ہیں کہ مسلک حق اہل سنت و جماعت ہی حق مسلک ہے, لیکن ہمیں اپنے علماء سے یہ شکوا ہے, یہ ہمیں بتاتے کچھ نہیں. لیکن میں تو بتا رہا ہوں, اور میری سننے کے بعد بھی اگر آپ کو سمجھ نہ آئے کہ ولیوں کا مقام کیا ہے, تو پھر میرا قصور نہیں گرداننا کہ قصور اس کا ہے. میں تو بتا رہا ہوں جناب ولی کیا ہوتا ہے, سنو ذرا. ولی کا ایک معنی ہوتا ہے وہ جو قریب رہے. سبحان اللہ, ولی کا ایک معنی یہ ہے وہ جو قریب رہے. بولو کیا کیا رہے, قریب رہے. بولو اے ندی آواز آلند, ولی کا ایک معنی کیا ہوتا ہے جو قریب رہے. آپ اس پر سمجھنا ذرا, قریب دو طرح سے ہو سکتا ہے. بسا اوقات بندے کی توجہ ہوتی ہے اللہ کی طرف, اور بسا اوقات بندے کی توجہ ہوتی ہے مخلوق کی طرف.
لیکن ولی کی توجہ یہ یاد رکھنا ہے، اس معنی کے اعتبار سے اس کی تفسیر یہ ہوگی کہ ولی جس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی طرف متوجہ ہو تو اللہ کے قریب ہوتا ہے، اور جب اپنے چاہنے والوں، اپنے عقیدت مندوں، اپنے مریدوں کی طرف توجہ کرے تو پھر اپنے مریدوں کے قریب ہوا کرتا ہے. سبحان اللہ. پھر قبر بھی حجاب نہیں رہتی، ابھی میں بتاتا ہوں آپ کو، قبر بھی حجاب نہیں رہتی، یاد رکھنا ہمیشہ. ولی کی نگاہ سے کائنات کی کوئی شے چھپی نہیں ہوتی. اب صرف ایک بات، یہ دو تفسیریں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی، اللہ کی طرف توجہ کرے تو اللہ کے قریب ہوتا ہے، اور اگر اپنے مریدین کی طرف توجہ کرے، اپنے چاہنے والوں کی طرف توجہ کرے، اگرچہ دنیا سے پردہ بھی کر چکا ہو تو اپنے مریدوں کے قریب ہوا کرتا ہے. سبحان. اب سنو، میں ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی مثال دینا شروع کرتا ہوں، اور احادیث سے اور بزرگ اولیاء کرام سے مستند حوالے دے کر آپ کو بتاتا ہوں کہ جب شیخ اور پیر اپنے مرید کی طرف توجہ کرتا ہے تو دور نہیں ہوا کرتا. قبر بھی حجاب نہیں ہوتی. حضور اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا، مولا کائنات رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، مصنف ابن ابی شیبہ، امام بخاری اور مسلم کے استاد ہیں، انہوں نے یہ حدیث پاک نقل کی، صاحب تفسیر مدارک نے بھی نقل کی، ابن کثیر نے بھی نقل کی، دنیا کی کوئی تفسیر اٹھاؤ آپ کو یہ حدیث پاک اس میں مل جائے گی. حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال با کمال ہوا تو ایک صحابی حضرت بلال بن حارث مزنی، یہ مدینہ منورہ سے باہر تھے، تو یہ جب واپس آئے نا تو صحابہ سے کہنے لگے میں حضور سے ملنا چاہتا ہوں، سرکار سے میری ملاقات کرواؤ. تو صحابہ کرام علیہ الرضوان نے عرض کیا، کہا کہ یہ تو تین دہاڑے ہو گئے آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام وصال کر گئے. کہا اچھا تین دن گزر گئے، حضور کا وصال ہو گیا، پتہ ہی نہیں چلا، چلو مجھے حضور کی قبر انور پر لے چلو، مجھے حضور کی قبر انور پر لے چلو. اب صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین حضور کی تربت انور پر لائے حضرت بلال بن حارث کو. جب دروازہ کھولا گیا، آپ کو بٹھایا گیا، زارو قطار فراق کی وجہ سے، حضور کی جدائی کی وجہ سے حضرت بلال بن حارث مزنی رحمت اللہ علیہ رو بھی رہے ہیں، اور حدیث پاک کے یہ لفظ ہیں، آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر انور کی جو تربت تھی، مٹی تھی، اس کو لیا اور برکت کے لیے اپنے ماتھے پر رکھا، اپنے ماتھے پر لگائی، اور یہ الفاظ عرض کیے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اللہ کے نبی ہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ جو کچھ اللہ کی طرف سے لے کر آ رہا ہے یقیناً وہ برحق ہے، قرآن حق ہے، آپ نے ہمیں اللہ کا پیغام سنایا، قرآن آپ نے سنا دیا، حدیث آپ نے ہمیں پڑھا دی. یا رسول اللہ، جو قرآن آپ نے ہمیں پڑھایا نا، اس میں ایک آیت یہ بھی تھی، اور یہ آیت پڑھی. حضرت بلال بن حارث نے عرض کیا، ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤک فاستغفروا اللہ واستغفر لهم الرسول لوجد اللہ تواب الرحیم. یہ پنجواں سپارہ. مولوی بےمان ایسے ہو گئے جناب والا، قرآن بھی وہ پڑھتے ہیں کہ جس میں سرکار کی ذات سے توجہ ہٹا دیں، اولیاء کرام سے توجہ ہٹائیں، اور یہ آیت میرے خیال سے آپ کو کبھی کسی نے سنائی نہیں ہوگی جو صحابی رسول حضور کی قبر انور پر پڑھ رہے ہیں. سمجھ آ رہی کوئی نے؟ یہ حضرت بلال بن حارث قرآن ہی پڑھ رہے ہیں. قرآن پڑھ کے کیا عرض کیا حضور کی قبر انور پہ بیٹھ کے؟ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو قرآن آپ پہ اترا، اللہ نے نازل کیا، ہم نے وہ سنا، اس میں ایک آیت یہ بھی ہے، اللہ نے مسلمانوں کو حکم دیا، اے محبوب آپ انہیں کہہ دیں، جب یہ اپنی جانوں پر ظلم کر لینا، گناہ کر بیٹھے، یعنی مسلمان گناہ کر بیٹھے، فرمایا محبوب ان کو چاہیے جا او کا تواڑے کو لا جا. اے قرآن ہے، سبحان اللہ. اگر قرآن پڑھ کے بھی تسی نہ نہ لو تے پھر جناب والا میں، میرے کو لیس تو بات کوئی شے نہیں تو انا لانے واسطے. یہ قرآن عزیز کا حکم ہے، یہ لفظ ہیں، ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤک، محبوب جب یہ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے، گناہ کر بیٹھے، ان کو چاہیے آپ کے پاس آ جائیں، فاستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول، یہ خود بھی اپنے گناہوں کی بخشش مانگیں، آپ بھی ان کی سفارش کر دیں، لوجد اللہ تواب الرحیم، اللہ ان کی توبہ قبول بھی کر لے گا اور ان پر رحم بھی فرمائے گا. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، حق فرید یا فرید، حق فرید یا فرید. محبوب آپ کے پاس آ جائیں، اللہ ان کو بخش بھی دے گا، ان کی توبہ بھی قبول فرمائے گا اور ان پر رحم بھی کرے گا. یا رسول اللہ، یہ بھی اللہ کا فرمان ہے، بلال آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہے، یہ بلال بن حارث ہیں، وہ مؤذن رسول بلال اور ہیں، یہ اور بلال ہیں، یہ بھی صحابی،
یا رسول اللہ بلال آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے، آپ بھی میری سفارش کر دیں، یا رسول اللہ آپ بھی میری سفارش کر دیں۔ تو حضرت بلال بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ زارو قطار رو کے اپنی جو کچھ مناجات سرکار کی بارگاہ میں عرض کر کے جب جانے لگے تو حدیث پاک کے یہ لفظ ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور سے آواز آئی، بلال آیا ہے تو پروانہ توبہ بھی تو لے کر جا نا، کیسے جائے گا، یہ اب لے کے جا، ہم سے بات کی ہے، کسی اور کے پاس آیا تھا تو نبی الانبیاء کی بارگاہ میں آیا ہے۔ علماء کہتے ہیں، صحابہ کہتے ہیں، سرکار کی قبر انور سے آواز آئی، قد غفر لک، فرمایا جا تیری بخشش کر دی گئی ہے۔ سبحان اللہ۔ اب یہ دیکھو، یہ بےمان آدمی وہاں تو یہ یہاں تک کہنے والے روضہ رسول پر حاضری دینے والا مشرک ہے، کہتا بےمانو روضہ رسول پر حاضری دینے والا مشرک ہے، بلال بن حارث کو کیا کہو گے؟ اے جو سرکار کی قبر انور پہ حاضر ہو کے مناجات کر رہا ہے، سفارش کا کہہ رہا ہے، وہ صحابی کوئی نہیں، مطلب مانا یہ ہوا صحابیاں دا عقیدہ ہو رہا ہے جناب والا، اے بولو اے تسی بولنا، صحابیاں دا عقیدہ ہو رہا تے صحابیاں دا عقیدہ ہو رہا، سمجھ آ رہی کوئی نہیں؟ تو یہ دیکھو، یاد رکھو، یہ سرکار کی بارگاہ، یہ صرف حدیث اس لیے پڑی ہے، میں نے تو بتانا آپ کو اولیاء کا فیضان ہے، اولیاء کے لیے بھی حجاب کوئی نہیں ہوتا، لیکن چونکہ فیضان سارا یہ بارگاہ نبوت کا ہے، ملتا وہیں سے ہے، تو سب سے پہلے میں نے آپ کو یہ بتایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی کوئی حجاب نہیں۔ کوئی بندہ اگر یہ سمجھے کہ جناب والا حضور تہ مزار تشریف لے گئے، ہماری آنکھوں سے پردہ فرما گئے، تو آپ حضور کو پتہ کوئی نہیں، یہ بےمانوں کا عقیدہ ہو سکتا ہے، مسلمانوں کا نہیں ہو سکتا، صحابیوں سے ایسا عقیدہ منقول نہیں ہوتا۔ اور سنو، یہ مشکات المصابی میں روایت موجود ہے، ولی جب اپنے عقیدت مندوں کی طرف توجہ کرے تو کتنی ہی دوری پر موجود ہوں وہ ان کے قریب ہی ہوا کرتے ہیں۔ سنو ذرا، مانا کوئی حجاب نہیں ہوتا، کوئی پردہ پردہ نہیں ہوتا۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں منقول ہے، مشکات میں حدیث پاک موجود ہے، نہاوند کے علاقے میں آپ نے ایک لشکر بھیجا جنگ کرنے کے لیے، جب لشکر وہاں پہنچا تو اس کے سپہ سالار تھے حضرت ساریہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت فاروق اعظم خطبہ ارشاد فرمانے کے لیے ممبر پہ جلوہ افروز ہوئے تو آپ ایسے بآواز بلند کہتی ہیں، یا ساریہ تل جبل، یا ساریہ تل جبل، اے ساریہ پہاڑ کا سہارا لے لے، ساریہ پہاڑ کا سہارا لے لے۔ صحابہ پریشان ہے، کہتے ہیں ساریہ تو ہے نہاوند میں، 3200 کلومیٹر دور وہ علاقہ ہے جہاں لشکر کے لیے گئے ہیں، وہ لے کر جہاد کے لیے گئے ہیں، حضرت فاروق اعظم مدینے میں کھڑے ہو کر 3200 کلومیٹر دور آواز دے رہے ہیں، یہ کیا بات ہے؟ اس وقت تو بات کسی کے سمجھ میں نہ آئی، لیکن بات کی بھی کسی نے نہیں، پوچھا بھی کسی نے نہیں۔ چند دیہاڑے گزرے، جس وقت فتح کا پیغام آیا، قاصد آیا، تو اس نے آ کر پیغام دیا، کہا کہ خط کھولا، حضرت ساریہ نے پیغام بھیجا حضرت فاروق اعظم کو، کہنا بس ہمیں ہار ہونے ہی والی تھی، دشمن ہم پر حملہ کرنے ہی والا تھا، امیر المومنین آپ کی آواز جیسی کوئی آواز آئی کہ پکارنے والا پکار کر کہہ رہا تھا، ساریہ پہاڑ کا سہارا لے لو، ساریہ پہاڑ کا سہارا لے لو، ہم نے پہاڑ کا سہارا لے لیا، تو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں کامیابیاں عطا فرما دی۔ اللہ اکبر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ اس پر بات کھلی، پھر اب سمجھ آئی، وہ خطبہ کے اندر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جو پکار کے آپ فرما رہے ہیں، ساریہ پہاڑ کا سہارا لے لو، ہمارے جملہ علماء نے، شارحین نے لکھا، فرمایا دیکھو عام لوگوں کی نگاہ اتنی دور تک کام کرے یا نہ کرے، لیکن یہ فاروق اعظم کی نگاہ ہے، یہ فاروق کی نگاہ ہے، فاروق کی نگاہ کے سامنے حجاب کوئی نہیں۔ فرمایا یہ حضرت فاروق اعظم کی کرامت ہے کہ آپ کھڑے مدینے میں ہیں، لیکن 3200 کلومیٹر دور جتنے حجابات تھے، جتنے پردے تھے، وہ سارے آپ کی نگاہوں سے اٹھا دیے گئے، آپ وہاں دیکھ بھی رہے ہیں اور اپنی آواز پہنچا بھی رہے ہیں، اور کیا کہنا علامہ طیبی کا، انہوں نے کہا فاروق تو فاروق رہ گیا، فاروق جیسا کون ہو سکتا ہے، لیکن کمال ہے اس ساریہ کا بھی جس کو سپہ سالار بنا کر بھیجا تھا، اس کے کانوں میں بھی تو کوئی طاقت تھی کہ حضرت فاروق اعظم کی آواز سن رہا تھا۔ فاروق کی کرامت تو اپنی جگہ رہی کہ وہ دیکھ بھی رہے ہیں اور آواز سنا بھی رہے ہیں، اور دوسری طرف یہ حضرت ساریہ کی بھی کرامت ہے کہ مدینے سے آنے والی آواز کو سن رہے ہیں۔ گل سمجھ آ رہی کوئی نہیں؟ سبحان چشتیاں دی گل سنو کے یاد کرو گے، میں خود الحمدللہ حضرت سیدنا غوث الثقلین رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے سلسلہ کا مرید ہوں اور اسی سلسلہ میں بیعت کرنے والا ہوں، لیکن یہ سارے سلاسل، چشتی ہوں، نقشبندی ہوں، سہروردی ہوں، قادری ہوں، یہ ہمارے سر کے تاج ہیں۔ سنو، خواجہ خاجگان خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ جب مرید ہونے کے لیے آئے،
اور حضرت خواجہ خواجگان خواجہ محمد عثمان ہاروانی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں پہنچے، بیعت کر لیا، چلا کر آیا، فرمایا وضو کر کے آؤ، وضو کرایا، ساتھ بٹھایا، کچھ صورتیں پڑھا کے نا، فرمایا معین الدین مسجد کے فلاں کونے میں بیٹھ جاؤ اور ہزار مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے آؤ، توجہ ہے، فرمایا ایک ہزار مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے آؤ۔ جب آئے تو حضرت صاحب نے پوچھا، خواجہ عثمان ہارومنی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا معین الدین پڑھ لیا ہزار مرتبہ؟ عرض کیا جی ہاں حضور پڑھ لی ہے۔ فرمایا ادھر آؤ ذرا، پھر بیعت کرو۔ ہاتھ میں ہاتھ لیے، بیعت کی، اور بیعت کرنے کے بعد فرمایا ذرا نگاہ اٹھا کر دیکھو نا کیا نظر آتا ہے۔ فرمایا حضرت خواجہ عثمان ہارومنی خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کو فرما رہے ہیں، بتا کیا نظر آ رہا ہے؟ تو فرمایا حضور نیچے دیکھوں کہ اوپر دیکھوں؟ فرمایا دونوں پاسے دیکھ۔ جب نیچے دیکھا فرمایا حضور اللہ نے ایسا کرم کر دیا ہے، بیٹھا زمین پر ہوں لیکن ساتوں زمینوں کے نیچے تک جتنی مخلوق ہے اللہ نے کوئی پردہ نہیں رکھا، ساری نیچے نظر آ رہی ہے، اور جب نگاہ اٹھا کے آسمان پر دیکھتا ہوں تو عرش محلہ تک ہر شے نظر۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، وہی شے چھپی لکی کوئی نہیں۔ خواجہ عثمان ہارومنی رحمتہ اللہ علیہ کا مرید خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمتہ اللہ علیہ، کوئی بات چھپی ہوئی نہیں۔ ہمارے بر صغیر کا اتنا بڑا نام علماء میں جس کی سند کے بغیر چل سکتا ہی کوئی نہیں، علامہ شفیق اللہ اجمل صاحب سے پوچھو، حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کتنا بڑا نام ہے، ایڈوز بری بےمان جتنے ہیں یہ بھی جب تک شیخ عبدالحق محدث دہلوی کو نہ پڑھ لیں اس وقت تک جناب والا مولوی کوئی نہیں ہو سکتا، عالم نہیں بنتا اس وقت تک، شیخ سند ہے بر صغیر میں۔ اور الحمدللہ مجھے یہ شرف حاصل ہے، میں نے دہلی میں آپ کے مزار کی زیارت کی، حاضر ہوا، ہاں فاتحہ پڑھی، اور میرے اساتذہ کی مجھے تلقین تھی، فرمایا دیکھو شاہ جی انڈیا جا رہے ہو، ایک کام کرنا، دیکھو شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ جب تک حیات رہے ہیں تو آپ کے بزرگ حضرت شاہ ابو المعالی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ان کا تعلق رہا، اب تم انڈیا جا رہے ہو تو تمہارا فرض بنتا ہے وہ تمہارے بزرگوں میں سے ہیں، ان کے ساتھ ضرور ملنا، ان کی قبر انور پر ضرور حاضر ہونا، اور یقین جانو خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مزار کے عقب میں ایک کلو میٹر دور ان کے قرب میں ان کا مزار ہے حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا، حاضر ہوا، فاتحہ پڑھی، لیکن واقعہ سنو، آپ نے لکھنی تھی مشکات المصابی حدیث کی کتاب کی شرح، جب بیٹھے علماء نے اور دیگر بزرگوں نے مشورہ دیا، کہا یہ دیکھو یہ بھی روحانی معاملہ ہے، جب تک اس کے بارے میں اجازت نہیں نہ لے لیتے، سرکار کے ارشادات ہیں نا، حدیث مبارکہ ہیں، تو سرکار کی بارگاہ سے جب تک تم اجازت نہیں لے لیتے اس وقت تک حدیث کی شرح لکھنے کی شروع نہ کرنا، اب احتیاط کرو، اس کی اجازت لو پہلے۔ تو علماء سے پوچھا بتاؤ اس کی اجازت دے گا کون؟ تو انہوں نے کہا وہ لاہور کے اندر ایک بزرگ بیٹھتے ہیں، ان کا نام ہے حضرت شاہ ابو المعالی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے پاس جاؤ اور وہاں جا کے ان سے اجازت مانگو۔ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ لاہور آئے، تین دیہاڑے قیام کیا یہاں پر، مزار دیکھا آپ نے حضرت شاہ ابو المعالی ہمارے بزرگوں کا، گوال منڈی میں، لاہور ہوٹل اور گوال منڈی کے درمیان جو مزار شریف ہے، وہاں مزار شریف پر حاضر ہوئے، حضرت صاحب اس وقت حیات تھے، ملاقات ہوئی، تین دن رہے، لیکن ہیبت جلال ایسا تھا، بات کرنے کو جو ہے نا جی تیاری نہیں ہو سکتی، دل نے کیا، یعنی طبیعت نہیں مانی، ادب احترام کی وجہ سے خاموش رہے کہ کس طرح عرض کروں حضور میں آپ سے حضور کے ارشادات اور حدیث کی تشریح اور شرح لکھنے کی اجازت مانگنے کے لیے آیا ہوں تو کس طرح کہوں۔ تین دن گزر گئے تو تیسرے دن نہ عرض کرتے ہیں حضرت شاہ ابو المعالی رحمۃ اللہ علیہ سے، یہ دیکھنا ولی جس وقت نگاہ کرتا ہے نا تو کوئی شے اس سے دور نہیں ہوتی، آپ نے عرض کیا، حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں میں نے جب عرض کیا حضور میں آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوا تھا ایک خاص کام کے لیے، فرمایا شیخ آپ کو تو تین دن ہو گئے یہاں آئے ہوئے، تین دن پہلے ہی ہم نے آپ کا کام کر دیا تھا، اس کے تو کہنے کی ضرورت ہی کوئی نہیں۔ نعرہ تکبیر لکھو، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، فیضان اولیاء جاری رہے گا، فیضان اولیاء جاری رہے گا، فیضان اولیاء، علماء اہل سنت، علماء اہل سنت، علماء اہل سنت۔ او فرمایا ہو تو کہنے کی ضرورت ہی کوئی نہیں، جب آپ آئے تھے تین دن پہلے ہم نے اسی وقت آپ کو بارگاہ نبوی سے اجازت لے دی تھی، آپ کو اجازت ہو گئی ہے، تم لکھو لکھو۔ اور یہاں تک فرمایا، فرمایا اب جب یہ کام کرنے لگے ہو تو خیال رکھنا دہلی سے باہر نہیں آنا، اب دہلی سے باہر نہیں آنا، اب یہ لفظوں پہ غور رکھنا، منع فرما دیا دہلی شہر سے باہر نہیں آنا تم نے، عرض کیا حضور آپ سے ملاقات کرنی ہو، کو بات پوچھنی ہو، کو مشکل آ جائے لکھتے ہوئے تو پھر، فرمایا وہاں رہ کے توجہ کرنا، یہیں سے مسئلہ حل کر دیں گے۔
ادو ہی مسئلہ حل ہو جائے گا. یہ لکھا ہے مکتوبات میں بھی آپ نے لکھا, فرمایا مجھے کوئی مسئلہ شرح فتوح الغیب لکھتے ہوئے کبھی مجھے الجھن ہوئی, بس آنکھ بند کر کے حضرت شاہ المولی رحمت اللہ علیہ کی روح سے رابطہ کرتا تھا, وہ مسئلہ میرا حل ہو جاتا تھا. یہ خود شیخ نے لکھا. اب یہ فرمایا دہلی سے باہر نہیں آنا, پتہ چلا حضرت شاہ المولی رحمت اللہ علیہ بیمار ہیں, یہاں تیمارداری کے لیے جس وقت آئے تو حضرت صاحب نے دیکھا, فرمایا شیخ میں نے آپ کو منع کیا تھا دہلی سے باہر نہیں آنا, کیوں آئے؟ عرض کیا حضور آپ کی تیمارداری کے لیے آئے, حال چال پوچھنے کے لیے آئے. فرمایا واپس چلے جاؤ, ان لفظوں پر غور کرو, فرمایا واپس چلے جاؤ, دہلی شہر کی زمین تمہارے فراق میں رو رہی ہے. آپ کو تو ہمیں یہ جناب والا کہ ٹینٹ لگے اس سے پیچھے کوئی نظر نہیں آتا, ولی کی نگاہ یہ, حضرت شاہ المولی رحمت اللہ علیہ کی نگاہ یہاں تک دیکھ رہی ہے کہ جناب والا یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ جاؤ چلے جاؤ, دہلی تمہارے فراق میں رو رہی ہے, زمین تمہاری جدائی میں رو رہی ہے. ان کو تو زمین کا رونا بھی نظر آتا ہے, سنائی دیتا ہے, یہ اولیاء کا مقام ہے. اور شیخ شمس الدین حنفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں شیخ عبد الوہاب شاہ رانی نے لکھا, شاہ رانی یہ آٹھویں صدی ہجری کے بہت بڑے عالم صدیقی النسل ہیں. حضرت شیخ شمس الدین حنفی جن کی بات اب کرنے لگا ہوں آپ کے سامنے, یہ حضرت صدیق اکبر کی اولاد میں سے ہیں اور حضرت صدیق اکبر کے وصال کے 800 سال بعد پیدا ہوئے ہیں. سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ یعنی 800 سال آپ کی نسل گزر گئی پھر یہ بندہ پیدا ہوا. اور شرح حدیث میں کتنا بڑا نام ہے ابن حجر عسقلانی کا, ابن حجر عسقلانی ان کا اجازت یافتہ ہے, ابن حجر عسقلانی ان کے اجازت یافتہ ہیں, ان سے خرقہ پا چکے ہیں شیخ شمس الدین حنفی رحمۃ اللہ علیہ. سنو اس بابے کی بھی بات, وہ بڑا عجیب آدمی ہے, اللہ ان کی قبر پہ اپنے انوار و تجلیات نازل کرے. آمین. اللہ اللہ آمین. ایسی ایسی باتیں انہوں نے کی ہیں. سنو شیخ شمس الدین حنفی فرماتے اپنے مریدوں کو مخاطب کیا, یہ لفظوں پہ غور رکھنا, فرمایا ماڑا مرید ہوئے تنگی میں پھنس جائے, فرمایا میرا مرید ہو کبھی مشکل آ جائے پریشان نہیں ہونا, اگر میں اس دنیا سے چلا بھی گیا نا میری قبر پہ آ کے اپنا مسئلہ عرض کرنا, میں تمہارا مسئلہ ضرور حل کر دوں. سبحان اللہ, میں تمہارا مسئلہ ضرور حل کروں گا. فرمایا میری قبر پہ آ جانا تمہارا مسئلہ حل کروں گا. اور آگے کیا آپ نے تسلی دی اپنے مریدوں کو, فرمایا تم کیا سمجھتے ہو کہ قبر کی ایک گز مٹی یہ ولی کے لیے حجاب ہوا کرتی ہے, یہ پردہ ہوتی ہے؟ یہ تمہاری سوچ ہے کہ پردہ ہوا کرتی ہے, منو مٹی کے نیچے بھی ہوا. شمس الدین یہ سمجھتا ہے جس پیر کی نگاہ ہی اپنے مریدوں پر نہ ہو اور قبر اس کے لیے پردہ بن جائے وہ پیر ہو ہی کب سے. سبحان اللہ سبحان اللہ, اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. او پیر ہی نہیں ہوندا, یہ شیخ شمس الدین حنفی ساڈے بزرگ نے, سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ یہ ہمارے بزرگ ہیں سارے الحمدللہ. آپ کو پتہ نہیں ہے, آپ کی نسبت نہیں ان لوگوں سے, اور یہ شکوہ آپ کا ٹھیک ہے, آپ کو بتایا بھی کسی نے نہیں, آپ کی سنگت کن کے ساتھ ہوئی ہے, آپ کی لگی کس کے ساتھ ہے. اور یاد کرو نا حضرت غوث الثقلین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد, جو سب اولیاء کے سردار ہیں, تاج الاولیاء ہیں, امام الاولیاء ہیں, فرمایا لوگو یاد رکھنا, نظر تو الا بلاد اللہ کا خردل دین ہے, یہ ارشاد ہے آپ کا. فرمایا نظر تو الا بلاد اللہ کا خردل دین, میں اللہ کے شہروں کو ایسے دیکھتا ہوں جیسے ہاتھ کی ہتھیلی پر چھوٹا سا کوئی ذرہ رکھ دیا جائے وہ نظر آ جائے نا, اللہ کے سارے شہر غوث الثقلین فرماتے مجھے ایسے ہی نظر آ جائے. آپ کو کس نے کہہ دیا کہ جناب والا ولی کرتے کچھ نہیں, اس سے بڑا بے ایمان کوئی نہیں جو اولیاء کرام کی شان و عظمت کو تسلیم نہیں کرتا, وہ بھلا مسلمان ہے؟ اب لفظ تو دیکھو نا, قرآن عزیز نے کیا کہے تھے. ابھی شیخ شمس الدین حنفی کی بات پوری نہیں ہوئی میری, قرآن عزیز کے لفظ سنو, قرآن کا کہتا ہے, فرمایا الا لوگو جاگو. یہ علماء بیٹھے ہیں ان سے پوچھیں, الا جو ہے نا جو بندہ سو رہا ہو نا اس کو اٹھانے کے لیے آتا ہے عربی زبان میں, کسی بندے کو اٹھانا ہو نا خبردار ہوئے اٹھ ہوئے جاگ ہوئے ہوش کار ہوئے, تو جس بندے کو غفلت سے اٹھانا ہو نا اس کے لیے لفظ استعمال کیا جاتا ہے الا. قرآن عزیز نے جب اولیاء کی شان بیان کی نا پہلے جگایا ہے, سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ آپ کو مجھے بھی جگایا ہے جو پہلے سے جاگ رہے ہیں, اور ان کو بھی جگایا ہے جو جاگ سکتے ہی نہیں, جن کی قسمت میں ہے ہی نہیں جاگنا, بے ایمان سارے منکرین اولیاء کرام اور اولیاء کے فیضان کے جتنے منکر ہیں انہوں نے بھی جگایا, کو غیرت کرو او کو شرم کرو کو حیا کرو, لفظ سے دیکھو قرآن دے ہے کہ نہیں. بس جن کے بارے میں تم بات کرتے ہو بکواس کرتے ہو اولیاء کے بارے میں, سنو اللہ کیا فرماتا ہے. قرآن عزیز قرآن پڑھیا کرو, فرمایا الا جاگو خبردار غور سے سنو, انا بے شک اولیاء اللہ اللہ کے دوست,
اگے جانے دی لوڑ ہی نہیں. لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون, تو ان کا مقام ہے ہی ہے. لیکن یہ نسبت دیکھو نا, یہ آپ اور میں یہاں بیٹھے ہیں, ادھر مثال کے طور پہ یہ سنی تاریخ کے بزرگ بیٹھے ہیں, اب یہ بڑے آدمی ہیں ڈی سی لیول پر, بڑے بڑے معاملات میں جو سرکاری اور ریاستی معاملات ہوتے ہیں, شہری سیکیورٹی کے معاملات, امن و امنان کے معاملات, ان کے بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ یاری ہوگی. اگر میرے جیسا کوئی چھوٹا آدمی ان کے ساتھ کو ہو جائے نا, کوئی تعلق ہو جائے, تو میں بھی تو کہوں گا نہیں جی ماڑی دوستی ہے نہ نال ہے. اوکے, سمجھ آ رہی؟ کوئی نہیں آ رہی, ہوتا ہے کہ نہیں؟ بڑے لوگوں کے ساتھ دوستی ہو جائے تو ان کے ساتھ دوستی پر مان ہوتا ہے کہ نہیں؟ اے میں لگ رہی ہے تسی من خاموش ہو کے کہہ رہے ہو کہ بس کر دے, اے ہی فرما رہے ہو بس کر دے. میں تو بات سمجھانے کے لیے آیا ہوں نا, پھر آپ نے یہ نہیں کہنا کہ جناب ہمیں بتاتا کوئی نہیں, اب میں بیٹھا ہوں آپ کو بتانے کے لیے. اللہ اکبر. یہ لفظ سنو, لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون, تو ہے ہی ہے کہ ان پر نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی کم غم ہے. لیکن ان پر خوف کیوں نہیں ہے, ان پر غم کیوں نہیں ہے, یہ تو پوچھا ہی نہیں آپ نے. یہ پوچھو تو صحیح نا, بارگاہ الہی میں نیاز مندی کے ساتھ ہاتھ جوڑ کے عرض کرو, اے اللہ جن کے بارے میں تو خود اعلان فرما رہا ہے کہ ان پر نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی غم ہے, ان پر خوف کیوں نہیں ہے, ان کو غم کیوں نہیں ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے وہ وجہ آیت کی شروع میں بیان فرما دی, اس لیے فرمایا ان اولیاء اللہ, اے دوست اللہ دے لی. او کو سمجھ آ رہی ہے؟ نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فیضان اولیاء, علماء اہل سنت. اگر تو آڑی ساڑی انہیں بزرگاں نال ہو جائے جناب والا, ساڈا پیر اونچا ہو جاندا ہے, تو جن کو براہ راست کہہ دے یہ میرے دوست ہیں, اللہ خود فرما دے یہ میرے ہیں, جن کی نسبت اللہ کی طرف ہو جائے, تو پھر ان کے مقام میں کوئی شک رہ جاتا ہے بھلا؟ او کو بات سمجھ آ رہی ہے؟ کوئی نہیں آ رہی. یہ مقام ولایت بہت بڑا لفظ ہے, بہت بڑا مرتبہ ہے. یہ مرتبے کی طرف تو ابھی آئے نہیں, میں تو لفظ کی تشریح کر رہا ہوں. ابھی ولی اپنے عقیدت مندوں کی طرف توجہ کرے تو ان کے بھی قریب ہوا کرتا ہے. سنو, شیخ شمس الدین حنفی رحمۃ اللہ علیہ آپ فرماتے تھے, فرمایا میں میرا وصال بھی ہو جائے نا تو کوئی مشکل آ جائے تو یہ نہیں سمجھنا کہ بس میں اب گیا اور میرا تم سے تعلق کوئی نہیں رہا, میری قبر پہ آ جانا اور اپنی مشکل میرے سامنے بیان کرنا, میں قبر سے حل کر دوں گا تمہارا. پھر آگے بڑی یہ ہوتی ہے, دیکھو بندہ اگر ہو نا صحیح جنا قسم کا تو یہ بات وہ کر سکتا ہے. آ دیکھو وہ کوئی پیر ہوا کرتا ہے, وہ کوئی مرد ہوتا ہے کہ جس کے لیے قبر کی ایک گز مٹی حجاب بن جائے. فرمایا اس بندے کو تو پیر کے اعلانے کا حق ہی نہیں ہے, ولی کے اعلانے کا حق ہی نہیں کہ جو قبر کو, جس کے درمیان اگر قبر کی مٹی آ جائے تو وہ اپنے مرید کو پہچانے نہیں. ہمارا حال ایسا نہیں. شیخ شمس الدین حنفی رحمۃ اللہ علیہ کا حال کیسا ہے یہ سنو. آپ کے بارے میں آپ کی سب سے بڑی کرامت یہ ہے, آپ کا ایک مرید مشرق میں بیٹھا ہوتا, آپ خود مغرب میں بیٹھے ہوتے, اور کیفیت یہ ہوتی لنگر لگتا تھا. اے لنگر بھی بڑی خاص شے ہے. اب میں لنگر پہ آتا نہیں جناب والا, آپ بھی لاہوری ہیں میں بھی لاہوری ہوں, رہنے والا کھانے پینے کا شوق آپ کی ہو بھی ہے اور ذرا سا مجھے بھی ہے, اور یہ الگ موضوع ہے. نعرہ تکبیر, اور لنگر دے نہ تے نعرہ لاؤ یار. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. یہ دیکھو یہ بزرگان دین کا فیضان ہوتا ہے. یہ دیکھو جب تک حضرت غوث الثقلین رضی اللہ تعالی عنہ حیات رہے ہیں تب بھی آپ کا لنگر چلتا رہا ہے, آج بھی چل رہا ہے, کتنے سال گزر گئے. یہ لنگر, یہ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پاک ہے کھانا کھلانا. سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ ہاں, یہ اللہ نے اولیاء اللہ کو یہ حق دیا ہے اور انہیں یہ شرف بخشا ہے. ہم جیسا کوئی آدمی دنیا میں کھانا کھلاتا رہے بس وہ چلا جائے تو سلسلہ ختم, لیکن ان کی چونکہ نیک نیت اور اخلاص ایسا ہوتا ہے یہ دنیا سے چلے بھی جائیں تو جس کام کو یہ شروع کر کے جاتے ہیں نا اللہ تبارک و تعالی لوگ لگاتا رہتا ہے, وہ اس کام کو لے کر چلتے رہتے ہیں, وہ چلتا رہتا ہے, اس لیے ان کا لنگر بند نہیں ہوتا. حضرت شیخ شمس الدین حنفی رحمۃ اللہ تعالی علیہ, خانقاہ تھی آپ کی, خانقاہ پہ جب لنگر چلتا نا تو آپ پہلے اپنے دسترخوان پہ نا نظر دوڑاتے, نظر کرتے, دیکھتے ماڑا کو مرید غیر حاضر تھے نہیں, کوئی ایسا تو نہیں جو آیا نہیں. اگر کسی مرید کے بارے میں آپ کو پتہ چل جاتا کہ مرید ہے لیکن آیا نہیں, اور پھر آپ توجہ کرتے کہ ہے کہاں بات, اس کے بارے میں کہا جاتا کہ وہ دنیا کے کسی دوسرے کونے میں موجود ہے, تو امام عبدالوہاب شاہرانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں آپ اپنے اس مرید کا تصور کر کے, اپنے اس مرید کا تصور کر کے اپنے لنگر میں سے دو چار لقمے کھا لیا کرتے. کھاتے شیخ شمس الدین حنفی تھے
لیکن وہ لکمے جو ہیں وہ ان کے مرید جو مشرق میں موجود ہوتا اس کے پیٹ میں اترا کرتے تھے. یہ حالات ہیں. وہ مغرب میں بیٹھا ہے, یہ مشرق میں بیٹھے ہیں, یہاں بیٹھ کے کھا رہے ہیں, بجائے اس کے کہ اپنے پیٹ میں جائے وہ شیخ شمس الدین حنفی کے مرید کے پیٹ میں جا رہا ہے. سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ مشرق مغربی حجاب کوئی نہیں. یہ ہے, دیکھو, یاد رکھو, ولی اگر اپنے عقیدت مندوں کی طرف توجہ کرے تو جناب والا مرید بھی اس سے دور نہیں ہوتے, ہمیشہ یاد رہتا ہے. پھر اس سے آگے اور بڑی ساری چیزیں ہیں جناب والا. آپ کی نسبت اولیاء کے ساتھ ہے, آپ کی نسبت بزرگان دین کے ساتھ ہے, اسلاف کے ساتھ ہے. دیکھو شان میں نے آپ کو بتا دی, جو ان کے ساتھ جڑ جاتا ہے نا, جس کی یاری دوستی بڑے آدمی کے ساتھ ہو جاتی ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ جل وعلا پھر اس یاری دوستی کا بھی صلہ عطا فرماتا ہے. وہ پلے پیری ہے کوئی نہیں. ہمارے بزرگان دین نے کیوں توجہ دی ہے کہ ہاتھوں میں ہاتھ دو, کسی کی بیعت کرو, کسی کی مرید ہو, کیوں فرمایا؟ کہا اس لیے تاکہ تمہارا تعلق ان کے ساتھ جڑ جائے. تم نے اس کے ہاتھ میں ہاتھ دیے, یہ پہلے کسی اور کا مرید ہے, وہ اوروں کا مرید, وہ اوروں کا, کرتے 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 اگر یہ چین بن گئی اور سرکار کے ساتھ جا ملی, سرکار کے ساتھ یہ چین جا ملی تو تمہارا بھلا ہو جائے گا. اور بھلا بھی کیسا ہوگا؟ سنو, مجھے یاد آ گیا, کتاب الزہد حضرت عبداللہ بن مبارک کے اندر یہ روایت موجود ہے. امام ابن ابی دنیا نے اس روایت کو کتاب الاولیاء میں نقل فرمایا, التذکرہ میں حضرت امام قرطبی نے نقل کیا, بے شمار لوگوں نے. یہ لفظ سننا بڑے جمندرو ہیں. اس بیت کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ بزرگان دین کے ساتھ چشتی ہوں, قادری ہوں, نقشبندی ہوں, سہروردی ہوں, کوئی بھی سلسلہ سے تعلق رکھنے والے ہوں, لیکن جب ان کے ساتھ جڑ جاتا ہے دنیا میں فائدہ یہ ہے کہ بندہ ان کی تعلیمات میں عمل کرتا ہے, ان کے نقش قدم پر چلتا ہے, اپنے آپ کو ان جیسا بنانے کی کوشش کرتا ہے. اور جب ان جیسا بن جاتا ہے تو پھر جناب والا ہوتا کیا ہے, جب مرے گا آخرت میں کیا ملے گا, کیفیت یہ ہوگی. سنو, حضرت امام عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, حضور کی آل اولاد کے ایک فرد سے کسی نے یہ بات پوچھی, کہا حضور ساری زندگی ہماری گزر گئی, ہم سن سن کے تھک گئے کہ پل صراط جو ہے یہ بال سے زیادہ باریک ہوگا, تلوار سے زیادہ تیز ہوگا, پل صراط بال سے زیادہ باریک ہوگا, تلوار سے زیادہ تیز ہوگا, اس پر چلنے والے کٹ کٹ کے گرتے رہیں گے, ایسا ہوگا, ویسا ہوگا, کیا کیا ہوگا. حضور اس کے علاوہ بھی کچھ سنا ہے آپ نے؟ وہ سمجھ آ رہی کوئی نہیں؟ پل سے رات کی باریکی اور تیزی بیان فرمائی. کہا ہاں یہ تو سنا ہے, لیکن عرض کیا, حضور اس کے علاوہ اور بھی کچھ سنا ہے؟ کوئی تسلی والی بات بھی سنی ہے آپ نے کہ نہیں؟ فرمایا ہاں, ہم تک یہ خبر پہنچی ہے کہ یہ پل سے رات کا تلوار سے زیادہ تیز ہونا اور بال سے زیادہ باریک ہونا یہ کافروں کے لیے, بےمانوں کے لیے ہے اور گناہگاروں کے لیے ہے. لیکن فرمایا جو اللہ کے اولیاء اللہ ہیں ان کے بارے میں ہم تک یہ بات پہنچی ہے, جب وہ پل سے رات تک پہنچے گئے نا تو پھر یہ پل سے رات بال سے زیادہ باریک اور تلوار سے زیادہ تیز نہیں رہے گا, بلکہ اس طرح کھل جائے گا جیسے کوئی کھلی گلی ہوتی راہ دے گا. یعنی پل سے رات جس وقت اللہ کا ولی گزرنے لگے گا تو جناب والا یہ رستہ دے گا, یہ راہ دے گا, کھل جائے گا. اور ذرا حضرت غوث الثقلین کا ارشاد پھر یہاں یاد کرو, فرمایا میں ادو تک جانا ہی نہیں جب تک ساڑے ماڑے مرید نہ نال چڑھ پائے, ماڑے مرید نال لے کے جانا. سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ مطلب یہ ہوا, اگر تم حضرت غوث الثقلین کے ماننے والے ہو, تم سلسلہ چشتیہ کے بیعت ہو, قادریہ میں بیعت ہو, اور جناب والا تم سہروردی ہو یا تم نقشبندی ہو, بزرگان دین سے تمہاری نسبت ہے, تو یاد رکھنا جس وقت ان بزرگان دین کے لیے پل صراط کھلے گا نا تو وہ اپنے مریدوں کو پھر اس کھلے ہوئے پل صراط سے ہی لے کر جائیں گے. وہ پلے پہ رہی یا کوئی نہیں پہ رہی؟ اس لیے اولیاء کا مقام سمجھو, ان کا مرتبہ سمجھو, لیکن اس سے زیادہ ایک پیغام میرا بس آخر میں لے لو, چھوٹا سا, بڑی چھوٹی سی بات. دیکھو یہ بزرگان دین کے مزارات پہ پھر آپ جو خلاف شرع کام کرتے ہیں نا, اس سے بھی باز آؤ, اس سے باز آؤ. جو طریقہ کار ان بزرگان دین کا ہے نا اس کو اپناؤ. فاتحہ پڑھو, اخلاص پڑھو, کو سورہ یاسین کی تلاوت کرو. اب ہوتا یہ ہے, دیکھو یہ ہمارے جتنے بیٹھے ہیں, سلمان صاحب بیٹھے ہیں یہاں, نعیم صاحب بیٹھے ہیں, اور جناب بشارت نقشبندی صاحب بیٹھے ہیں یہاں, راشد صاحب موجود ہیں, جتنے جاننے والے ہمارے موجود ہیں, خانقاہ پہ آنے والے, انہیں پتہ ہے, بھائی بٹ صاحب کو بھی پتہ ہے, میرے والد گرامی کا یہ مزاج ہے, جس وقت مہینے کا ختم شریف ہوتا ہے نا تو وہ فرمایا کرتے ہیں, دیکھو بھائی مرید ہو ہمارے, ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ تمہاری عقیدت مندی ہے, یہ عقیدت مندی دنیا میں بھی سلامت رہے, اللہ اس کو آخرت میں بھی سلامت رکھے. واہ واہ واہ. لیکن یاد رکھو, ہم تم سے یہ پیسے کے روادار نہیں, ہمیں تم سے پیسوں کی ضرورت نہیں. ہاں یہ ہے, جب تم ہمارے پاس آؤ, مہانہ ختم میں آتے ہو, سالانہ عرس پہ آتے ہو, سالانہ محفل غوثیہ پر آتے ہو, جب بھی آؤ خالی ہاتھ نہ آیا کرو.
اب آپ پریشان ہو گئے، ایک طرف کہتے ہیں مالم نے نہیں لینا اور دوسری طرف فرماتے ہیں خالی ہاتھ نہ آیا کرو. تو خالی ہاتھ نہ آنے کا مطلب یہ ہوتا ہے جب بھی آؤ تو کلام پڑھ کے لاؤ، کو قرآن پڑھ کے لاؤ، کو حدیث کی تلاوت کر کے لاؤ، کو دلائل الخیرات پڑھ کے لاؤ، کو کلمہ پڑھ کر لاؤ، کو ذکر اذکار کر کے لاؤ، کچھ لاؤ تو صحیح. تمہاری طرف سے جب ان کی بارگاہ میں پیش ہوگا تو تمہارا نام یاد رہ جائے گا. سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ اب مثال کے طور پہ میری آپ میں سے کسی کے ساتھ دوستی ہو جائے، تعلق ہو جائے، اور میں مثال کے طور پہ روزانہ آپ کو کچھ نہ کچھ گفٹ بھیجتا رہوں، اور کو تحفہ تحائف بھیجتا رہوں، کو ہدیے بھیجتا رہوں، تو آپ کو میری شکل صورت تو یاد رہ جائے گی نا کہ جی شاہ جی آئے تھے، یہ وہ ہیں جو ایک مرتبہ تقریر کر کے چلے گئے لیکن ان کے ساتھ دوبارہ ملاقات نہیں ہوئی. ہاں یہ ہے، کبھی تحفہ بھیج دیتے ہیں، کبھی کچھ دے دیتے ہیں، کبھی کچھ بھیج دیتے ہیں، میری شکل تو آپ کو یاد رہ جائے گی کہ نہیں؟ بولو تسی خاموش رہ رہے ہو نا، مین ڈر لگ رہا ہے، مین لگ رہا ہے، مین کہہ رہے ہو بجا توں شکل دی بات کر رہے ہیں، تین تیری تقریر بھی یاد نہیں رکھنی ہے سی. یاد رکھو گے کوئی نہیں. ہاں اب یہ ہوتا یہ ہے، دیکھو شکل صورت یاد رکھانی ہو نا تو پھر کچھ تحائف بھیجنے پڑتے ہیں، کچھ تحائف بھیجنے پڑتے ہیں. جب اولیاء کرام اپنے مزارات پہ چلے جاتے ہیں، اپنے مقام پہ پہنچ جاتے ہیں، دنیا میں ان کی خدمت یہ ہے کہ آپ بزرگان دین کو پیسے دے دیتے ہیں، کو نذرانہ پیش کر دیتے ہیں، کو ان کے مریدوں کے لیے لنگر لے آتے ہیں، کچھ بھی اہتمام کر دیتے ہیں، لیکن جب وہ کائنات سے پردہ کر جاتے ہیں نا تو پھر ان کے لیے تحائف کو سورہ فاتحہ ہوتی ہے، سورہ اخلاص ہوتی ہے، کلمہ کا ورد ہوتا ہے، ذکر اذکار ہوتا ہے، قرآن کی تلاوت ہوتی ہے، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. آپ یہاں آئیں، یہ لنگر بھی آپ کے لیے ہے، اللہ اس لنگر کو بھی سلامت رکھے، لنگر غوثیہ بھی سلامت رہے، لنگر نقشبندیہ بھی سلامت رہے، لنگر سہروردیہ بھی سلامت رہے، لنگر چشتیہ بھی سلامت رہے، یہ سارے لنگر جناب والا آپ کے لیے ہیں. لیکن یاد رکھو آپ آؤ اور یہاں سے باہر سے ہو کے چلے جاؤ، یہاں سے لنگر بھی کھاؤ، گفتگو بھی سنو، لیکن حضرت صاحب مزار رحمت اللہ علیہ کو ایک گنا فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ اخلاص بھی پڑھ کے آپ نہ جاؤ تو پھر ان کو آپ کی شکل کیسی یاد رہے گی؟ پہچان کرانی پڑے گی نا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بندے نے خواب میں دیکھا، عالم تھے اپنے زمانے کے، بہت بڑے فاضل تھے اپنے زمانے میں، خواب میں دیکھا تو فخر عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ پھیر لیا، دس برسہ عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کا امتی، آپ کا غلام، حضور آپ کی امت کا خدمت گزار. فرمایا مجھے تیری پہچان ہی نہیں. اور توجہ ہے، آخری بات ہے میری، سن لو جناب والا کو تھوڑی سی ذوق نہ. فرمایا ہمیں تیری پہچان ہی نہیں. اور کہ یا رسول اللہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، میں آپ کے دین کا خادم ہوں، میری پہچان کوئی نہیں آپ کو. فرمایا پہچان اس کی ہوتی ہے جو درود پڑھتا ہے، تو پڑھتا ہی نہیں. سبحان اللہ، تیری طرف سے ہمیں درود موصول ہی نہیں ہوتا، تو درود پڑھتا ہی کبھی نہیں. تو پھر جناب والا انہوں نے درود گرامی پڑھنا شروع کیا، پڑھتے رہے پڑھتے رہے، پھر سرکار کی زیارت ہوئی، آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر فرمایا اب تیری پہچان ہو گئی ہے. سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ تو پہچان کروانی پڑتی ہے نا بزرگوں، اپنی پہچان کرواؤ. جب پل سرات تو گلی منگن لنگنا دے، تھوڑا موڈ ہے پل سرات تو جناب والا بال سے زیادہ باریک اور تلوار سے زیادہ سخت ہو، پھر ہم گزرے تو پھر بے شک چاہو ان کو اپنی پہچان نہ کرواؤ. جن کے ساتھ تعلق بنانا ہے تو پھر صحیح طرح بناؤ، قرآن پڑھا کرو، احادیث طیبہ کی تلاوت سنا کرو، اور جناب والا بزرگان دین کے ارشادات سنا کرو، محافل میں جایا کرو، وہاں بیانات سنا کرو، علماء کے ساتھ اپنا تعلق بناؤ. آپ مسلمان ہیں، یہ بڑی جرت کی بات ہے کہ آپ کی جگہ پر آ کے ایک بندہ کہتا ہے ہم نے اس کو ویران کرنا ہے. سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ یہ بڑی جرت کی بات ہے، اے مسلمانوں کی جگہ اور ایک بندہ آگے کہتا ہے ہم نے اس کو ویران کرنا ہے، ہم نے یہاں کچھ اور بنانا ہے. اب یہ بڑی بات ہے، مسلمان اتنی تعداد میں یہاں موجود ہو اور ایک بندہ کہتے ہیں ہم اس کو ویران کر دیں گے. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو خاص توجہ ہے. سمجھ آ رہی کوئی نہیں؟ مگر نہ جناب والا جس کو موقع ملتا ہے وہ کون چھوڑتا ہے، پھر جگہ کون چھوڑتا ہے؟ لہٰذا بزرگان دین سے تعلق رکھو، اولیاء کی نسبت سے فائدہ اٹھاؤ. چند ایک باتیں میں نے آپ کے سامنے کی ہیں، بس ولی کا اتنا معنی یاد رکھو، ولی جس وقت اپنے مرید کی طرف نگاہ کرتا ہے تو اس کا مرید اگرچہ سالوں سال بعد آنے والا ہو، یا مشرق مغرب شمال جنوب کے درمیان اس کی کوئی دوری ہو، لیکن اس کے لیے اللہ حجاب کوئی نہیں رکھتا. یہ ساری چیزیں ان کے سامنے ہوا کرتی ہیں، چاہے وہ پہلے بھی گزر چکے ہوں، لیکن پہچان کرانا ضروری ہوتا ہے، تعلق بنانا ضروری ہوتا ہے. یقین جانو جس وقت تمہارا یہ تعلق بن جائے گا نا تو پھر قبر سے تمہیں بھی سلام کا جواب آیا کرے گا. اب یہ بڑی کم بختی ہے، یہ بڑی بدبختی ہے. ایک بندہ آ کے مجھے کہنے لگا تہاڈا مرید ہونا ہے لیکن شرط ہے پہلے دسو صاحب قبر کے حال سے کیسے واقف ہوا کرتا. میں کہا اٹھ ہے پاگل آدمی، یہ کیا بات ہوئی؟ مرید ہونا چاہتا ہے اور مرید ہونے سے پہلے یہ شرط رکھتا ہے کہ جناب والا صاحب قبر کے حالات سے کیسے واقف ہوا کرتا ہے؟ غسل استنجے کا طریقہ نہیں آتا تجھے، اور تو جا کے بزرگان دین کے حالات دیکھے گا ان کی قبروں کے؟
سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ اب حالات ایسے ہو گئے لیکن یقین مانو اگر تمہارا ان کے ساتھ تعلق مضبوط ہو گیا نا پھر خواب میں بھی ملاقات ہوا کرے گی, اور جناب والا اگر تم مزار پر آؤ گے تو مزار پہ بھی ملاقات ہوا. سبحان اللہ, یہ اپنے آنے والے کو محروم نہیں رکھتے لیکن ایسا ہوتا ہے. اگر آنے والا اجنبی ہو تو پھر دروازے سے لوٹا دیتے, کہہ دیتے جا کوئی نہیں ہے, کار نہیں ہے, جا چلا جا کار نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ تعلق ہی نہیں بنایا. سنگت ہو, یاری دوستی ہو, دوست کو پتہ چل جائے دروازے پر دوست آیا ہے تو وہ اندر بیٹھا رہتا ہے, وہ باہر نکل کے استقبال کرتا ہے. حضرت داؤد بندگی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ لاہور سے جس وقت پڑھ کے آپ شیرگڑھ جا رہے تھے نا, تو آپ نے سوچا فرمایا میں حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ حاضری دینا چاہتا ہوں. مریدین ساتھ تھے, حضرت داؤد بندگی ہمارے آبا میں سے ہیں. جب تشریف لے گئے نا خانقاہ شریف پر, یہ لکھا مقامات مولیہ والے نے, مرزا جان محمد نے لکھا, میں نے بھی اپنی کتاب میں اس کا تذکرہ کیا, کہتے ہیں حضرت داؤد بندگی رحمۃ اللہ علیہ جب مزار شریف پر پہنچے نا تو فوراً واپس ہو گئے. جو سات عقیدت مند تھے, خلفاء تھے, انہوں نے پوچھا کہا حضور آپ اتنا سفر کر کے یہاں حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی قبر انور پر آئے اور اسی طرح دروازے سے ہی واپس آ رہے ہیں؟ فرمایا میں آیا تھا ان سے ملنے کے لیے, وصال ہو گیا تو پھر کیا بات ہوئی, میرے سے تو کم از کم ملاقات کرنی چاہیے تھی کہ نہیں کرنی چاہیے؟ تو ان سمجھ کوئی نہیں آئی, سمجھ آ رہی کوئی نہیں آ رہی؟ آپ نے فرمایا میں ان سے ملاقات کے لیے آیا تھا لیکن یہ اپنی قبر انور سے نکل کے انہوں نے میرے ساتھ ملاقات ہی نہیں کی, جب ملاقات ہی نہیں کی تو پھر میں ان سے ملتا ہی نہیں, میں جا رہا ہوں واپس. اتنے میں اس وقت جو دیوان صاحب تھے وہ آئے اور آ کر ہاتھ پکڑ لیا, کہا حضور کدھر جاتے ہو؟ فرمایا میں تو آیا تھا آپ کے جد اعلیٰ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ سے ملنے کے لیے. کوئی عام آدمی آئے نہ ملے اس کے ساتھ اپنی قبر سے, نہ جواب دیں, مجھے تو ملنا چاہیے تھا, میں تو صاحب حال ہوں, میں تو اسرار سے واقف ہوں, اسی مقام پہ ہوں جس مقام پہ یہ ہمارے بزرگ ہیں, میں بھی مقام ولایت کا حامل ہوں, ملے ہی نہیں, میرے ساتھ ملاقات ہی نہیں کی. فرمایا یہ کیسے ہو سکتا ہے آپ سے ملاقات نہ کرتے, ابھی ابھی مجھے خواب میں زیارت ہوئی, حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ مجھے فرما رہے تھے داؤد بندگی آئے ہیں اور یہ صاحب حال ہیں, صاحب وقت ہیں, میری ساری اولاد کو حکم دو نکل کر کے ان کا استقبال. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیر, نعرہ حیدری, فیضان اولیاء, فیضان اولیاء. یہی میری آپ سے گزارش ہے, اگر آپ کے پاؤں پکے ہیں, آپ اولیاء کے ماننے والے ہیں, ان سے محبت کرنے والے ہیں, تو پھر جناب والا آپ کے لیے دو طرفہ فیضان ہے, ان کی جناب سے بھی فیضان ملے گا اور دنیا کا بھی کوئی بندہ آپ کو ہلا نہیں سکے گا. اپنے لیے بھی دعا کریں, میرے لیے بھی دعا کریں, اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان صاحبان مزار رحمت اللہ تعالی علیہ مجمعین کے فیضان سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور روز قیامت ہمیں ان کے غلاموں میں, ان سے محبت کرنے والوں میں شامل فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.